तुम्हारा शान रमजान है मोमिनों के दिल का उजाला शान रमजान शान रमजान शान रमजान शान रमजान शान रमजान। जी वेलकम बैक नाज़रीन, खैर मकदम है आपका। हमारा क्विज सेगमेंट है जिसका नाम है मालूमात ही मालूमात, और आज मालूमात ही मालूमात में 3 टीम्स हस्बे साबिक मौजूद हैं, तीनों बड़े आज़म के साथ हैं, लेकिन सी और बी का जो रोस्टर है वो फिर जोड़ दिया हमारे फ्लोर वालों ने। थैंक यू सो मच, ये जुड़ा हुआ बहुत अच्छा लग रहा है। टीम ए अपना तारुफ करवाएं। मेरा नाम मोहम्मद हसन रज़ा है और मेरा ताल्लुक जामिया फ़ैज़ान अबू अत्तार से। आप थोड़ा जल्दी करवाएं, तारुफ जल्दी से करवाएं। मेरा नाम मोहम्मद एहसान है और मेरा ताल्लुक पाकिस्तान इस्लामिक मिशन स्कूल से है। शाबाश। मेरा आपका नाम हाफिज़ ताइब सज्जाद है, मेरा ताल्लुक जामिया फ़ैज़ान अबू अत्तार से। क्या बात, आपका तारुफ? मोहम्मद शाजी मनीस खान जामिया फैज़ान अबू अत्तार। जनाब को क्या कहते हैं? सी जी। मेरा नाम मोहम्मद हमाद खान है, फ्रॉम कराची मेट्रोपॉलिटन एकेडमी। ऑल राइट, यू? शहबाज महमूद KTS अकेडमी। जबरदस्त। चलें जी, तैयार हैं आप लोग? सबके सब तैयार हैं? चले बजर राउंड का आगाज किया जाए। बताता चलूं रूल एंड रेगुलेशंस। बजर राउंड में आपसे किया जाएगा सवाल। अगर आपको सवाल आता है तो बजर दबाएं, सवाल नहीं आता तो बजर ना दबाएं। गलत सवाल सोच के अगर आपने जल्दबाजी की तो -10 हो सकते हैं। चले जी, अपना बजर पहले चेक करवा दें। बहुत ही सुस्त टीम नजर आ रही है मुझे तीनों, लेकिन देखते हैं कि किस चाबुक दस्ती से, क्योंकि आपको तेजी में दिखानी पड़ेगी भाई। तारुफ में भी सुस्ती कर रहे हैं, बजर बजाने में भी सुस्ती कर रहे हैं। अगर इसमें भी सुस्ती की तो मरहलावार जो है ना सुस्ती फिर आपके ऊपर चढ़ जाएगी। चले जी, मुफ्ती मोहम्मद सुहेल निज़ाम जनी साहब, मुफ्ती हसन नवीद नियाज़ी साहब, अल्लामा साद खान साहब तशरीफ फरमा है। तीनों आपसे करेंगे एक बोनस क्वेश्चन जिसको कंसीडर किया जाएगा मार्क्स की सूरत। सही जवाब दिया 10 नंबर आपके, गलत दिया तो -10। मुफ्ती साहब पहला सवाल आपका। मुश्किल आसान। मुफ्ती साहब आज मेरे वाला मुश्किल पूछ लें। अच्छा, मेरे वाला चले दरमियानी रास्ता, दरमियाना ले आए। चले दरमियाना ले आए। ग़ज़वा तबूक का सुना है आपने? आप तीनों मदरसे के ना, सुना है ना? कौन से सने हिजरी में वाक़या हुई है? इसका मतलब एज आई एक्सपेक्टेड मुझे जैसा लगा ना इंट्रोडक्शन देते हुए, तो मुझे लगा था कि आज जो है ना मुकाबले में हमें बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं उसका सामना होगा। क्या कहते हैं मुझसे उसे? मुश्किलात का सामना, हर्डल्स का सामना। नहीं पता? अच्छा, खड़े हुए पोजीशन लेके फुल, ये देखिए कभी। हाँ अच्छा, पोजीशन चेंज कर ली। नहीं, वो पोजीशन में चले मैं चेंज कर देता हूँ। हाँ चले, सवाल चेंज। फतेह मक्का कौन से सने हिजरी में हुआ? फतेह मक्का अगर ये नहीं बता सके क्या ना, बात है, तो फिर क्या बात है भाई, जबरदस्त मैं टीम आई सोचूंगा। है। सब बजा दिया भाई, बजर बजा। 2 सन हिजरी। मुफ्ती साहब क्या करें इनका, हम इनका क्या करें? अब मैं सवाल नहीं करूंगा। अब नहीं करेंगे आप? नहीं, गुस्सा आ गया? ऑप्शन नहीं दूंगा। ये तो बड़ा गलत काम हो गया जनाब। मुफ्ती हसन नवीद नियाज़ी साहब, आपका वाला आसान है। बजर जी। सी 2 सन हिजरी। तो उन्होंने कोई गलत बात की थी? कोई गलत बात की थी? ऑलरेडी उनको -10 कर दिया। उन्होंने भी यही कहा था। ऑलरेडी -10 कर इनको भी आपको भी करें, -10, इनको भी करें। आपको भी करें -10। इनको भी। बहुत मुबारक हो, -10 सी और बी। पहला सवाल इतना आसान था मगर आप नहीं दे सके और दोनों को मिला -10। आपको पसंद है -10? जी मुफ्ती हसन नवीद नियाज़ी साहब। बहुत आसान है लेकिन आप क्लू नहीं दीजिएगा। अच्छा, क्लू नहीं दे रहे? मशहूर शायर का मशहूर शेर है, मैं शेर पढ़ता हूँ, आप शायर का नाम बताएं। गालिब अपना ये अकीदा है बकौले नासिख, आप बेबहरा है जो मोतक़िदे मीर नहीं। बताइए जी कौन? ठीक है, जवाब दुरुस्त है। दुरुस्त जवाब, और इस तरह आपको 10 नंबर मिल गए। किसको मिले वैसे? सी, आप 0 पे आ गए। 1 मिनट रुके, मैं अपने बजर राउंड के सवालात भूल के चला गया जहां मैं नमाज पढ़ा था। इस्माइल जलाली, आप जरा सब्र रखा करें, इन्नल्लाह मअस साबिरीन। आपको जी बजर राउंड। अल्लामा साद खान साहब आप करें ना जब तक सवाल, आप करें एक सवाल इन बच्चों से। जी मैं पहले सोच कुछ और सवाल कर रहा था, लेकिन जब हालत देखी तो उसको चेंज कर दिया। Alright. आप ये बता दें कि ग़ज़वा ओहद किस हिजरी में हुआ है? ग़ज़वा ओहद किस हिजरी में हुआ? कौन बजाएगा बजर? बजर कौन बजाएगा? बेटा आप लोग मदरसे के हैं, आप लोगों को तो इल्म होना चाहिए। जी ये मदरसे के बच्चे हैं, बताइए। हम बड़े बड़े बच्चे हैं पर काम छोटे छोटे भी नहीं करेंगे। बजर राउंड में कोई जवाब नहीं दिया, एक जवाब दिया और -10 के बाद 0 पर आ गए। आज कौन सी टीम्स आई हैं ये इस्माइल जलाली साहब? चलें बजर राउंड में हम करते सवाल। अच्छा, आप बिल्कुल बहुत अच्छे अल्फाज में आपने इनको अप्रिशिएट किया, थैंक यू सो मच इस्माइल जलाली। कुर्बे क़यामत के वक्त कौन से नबी वापस दुनिया में तशरीफ लाएंगे? बी हजरत
عیسیٰ علیہ السلام. درست جواب. اور اس طرح آپ 10 نمبرز کے ساتھ 0 پر دوبارہ آ گئے. آپ دونوں کو 0-0 اور آپ کو پہلے سے 0 مبارک ہو. چلے اب ہوتا ہے مقابلے کا آغاز, یعنی پراپر 0 کے بعد. حضرت نوح علیہ السلام کی عمر مبارک کتنی تھی؟ بی 900 سال. جی 900 سال. ویسے مصعب درست کنسیڈر کر بھی سکتے ہیں اور نہیں بھی, کیونکہ قریب جو ہے وہ قریب قریب ہے. مارجن دے دیں. مارجن دے دیں. 950 بھی کہا جاتا ہے, 900 بھی, 1000, 1050. تو چلیں بہرحال 10 نمبر آپ کو دیے. کیا یاد کریں گے؟ علامہ اقبال کی برسی کب منائی جاتی ہے؟ اقبال ڈے بی 9 نومبر. جی 950 سال کا آتا ہے کہ انہوں نے صرف تبلیغ فرمائی, جبکہ 1050 سال ان کی عمر تھی. لیکن 950 بھی کوئی کہہ دے, 900 بھی تو ہم دے دیتے لاسٹ ایئر میں. اچھا بہرحال آپ نے کہا 9 نومبر, اس طرح آپ کو ملے -10. اور آپ کے پاس جو 20 نمبر آئے تھے اس میں سے آپ 10 پہ آ گئے. 21 اپریل یہ تو مشہور ہے جناب, اقبال ڈے. آپ کو یہ یوم اقبال نہیں پتا, اس پر تو سلام ہے بھائی آپ لوگوں کو, سلام ہے آپ کو. علامہ اقبال کا دن نہیں پتا, کیا بات ہے. یہ تو بڑی کوئی نایاب ٹیمز آئی ہیں. قصہ خوانی بازار کس شہر میں واقع ہے؟ قصہ خوانی, میں آپ کو آپشنز دوں گا. کوئٹہ, پشاور, اسلام آباد, لاہور. بتائیے قصہ خوانی بازار. چلیں 2 مائنس کر دیتا ہوں, پشاور یا اسلام آباد, بتائیے. جی کس نے بتایا؟ پشاور. درست جواب. 10 نمبر آپ کے ہوئے. آپ اس طرح 10 نمبر سے اسکور کر گئے. چلیں جی, قرآن کی کون سی سورت کفار مکہ نے سنی تو فوراً سجدے میں گر گئے؟ او ہو. میں آپ کو 3 آپشنز دیتا ہوں, سورۃ الرحمن, سورۃ النجم, سورۃ الکوثر. سورہ رحمان. جی آپ نے سورہ رحمان. پہلے تو آپ نے خود جواب دیا, غلطی کی. دوسرا پھر آپ نے جواب بھی غلط دیا. تو اس طرح -10 مبارک ہو آپ کو. -10 آپ نے -10 کر لیے. کیا بات ہے. ہر کوئی تھوڑی کرتا -10. آج مائنس میں جیتیں گے مجھے لگ رہا ہے لوگ. مائنس میں سکورنگ ہوگی مفتی صاحب. ہر کسی کی ہمت نہیں ہوتی. یہ ہر کسی کی ہمت نہیں ہوتی -10 لینا اور اچک کے لینا -10 کہ مطلب سوال آیا غلط -10. چلیں جی اب بھی آپ بتانا چاہیں گے, 2 آپشنز رہ گئے ابھی بھی. سورۃ النجم. سورۃ النجم. اور اس طرح آپ کو مل گئے 10 نمبر. ٹھیک ہے, شکر ہے آپ نے سورہ کوثر نہیں بولا. اور ایک کو ملے -10. چلیں جی اگلا, معجزہ شق القمر کا ذکر قرآن کی کس سورت میں ہے؟ بتائیے. میں آپ کو آپشنز دیتا ہوں, ٹھیک ہے. سورۃ النبا, سورۃ القمر یا ہاں جی بتائیے. سورۃ القمر. درست جواب. 10 نمبر پھر آپ کے ہوئے. مجھے لگتا ہے بھی کمزور ترین ٹیموں میں سے کوئی کمزور ٹیم لگ رہی ہے مجھے, لیکن دیکھیں گے کہ مقابلے میں آج فاتح کون ہوتا ہے. ابھی تو بہت سارے مرحلے باقی ہیں. مسجد نبوی کی تعمیر کس سن میں ہوئی؟ مسجد نبوی کی تعمیر میں آپ کو بتاتا ہوں. 3 سن ہجری, 1 سن ہجری یا 6 سن ہجری. جی زبردست. -10 ایک بار پھر آپ کے پاس آ گئے اور اس طرح آپ دوبارہ 0 پر آ گئے. کیا بات ہے, کیا اچھا مقابلہ کھیل رہے ہیں آپ لوگ. میں بڑا امپریس ہوا آپ لوگ کی پرفارمنس سے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی رخصتی کب ہوئی؟ میں آپ کو آپشنز دیتا ہوں, 5 ہجری, 6 ہجری یا 1 ہجری. جی حضرت عائشہ کی رخصتی, اگر آپ نے سیرت پڑھی ہو تو آپ کے لیے بڑا آسان ہے آپشنز کے تھرو وہاں تک پہنچنا. بی 6 ہجری. شاباش. -10 ایک بار پھر آپ کے ہوئے, کیونکہ ظاہر ہے انہوں نے اچھا سکور کر لیا تو -10 تو بنتا ہے. صاحب نظر بٹو کہتے ہیں نا اسے, نظر بٹو. اچھا سکور کتنا ہے اب یہ, یعنی یہ ٹیمز جو ہیں یہ تکے والی ٹیمز ہیں اور تکے میں ہی جیت جائیں گے یا تکے میں ہی ہار جائیں گے. مدرسے والے بچے ہیں مگر اسلامک کوسچنز کا جواب نہیں دے رہے. میں اس پہ انہیں بہت مبارکباد دیتا ہوں. چلیں جی ریپڈ فائر راؤنڈ. کتنا سنی سکور ہے ابھی؟ سکور کیا ہے ہمارا ابھی؟ B 30, C 0 اور A -10 پر. ٹھیک ہے چلیں جی ریپڈ فائر راؤنڈ کا آغاز ہوتا ہے. ٹیم اے سب سے پہلے ریپڈ فائر فوراً جواب دینا ہے, دیر کی تو آگے بڑھ جاؤں گا. آپ کا وقت شروع ہوتا ہے. اب وفات کے وقت حضرت اسماعیل کی عمر مبارک کتنی تھی؟ حضرت یعقوب کے کتنے بیٹے تھے؟ 2 بیٹے. غلط جواب. آبادی کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا ڈویژن کون سا ہے؟ لاہور. درست جواب. پاکستان کا کون سا شہر آلات جراحی کی پیداوار کی وجہ سے مشہور ہے؟ جراحی. جی نبی کریم نے کس کو لہن داؤدی قرار دیا؟ کس کے لہن کو؟ بتائیے. قرآن کی تفسیر کرنے والے کو کیا کہتے ہیں؟ مفسر. درست جواب. آپ نے ہجرت کے بعد سب سے پہلے کون سی مسجد تعمیر فرمائی؟ ہجرت کے بعد سب سے پہلے کون سی مسجد؟ چلے کوئی بات نہیں, 2 جواب تو دیے بیٹا, کوئی بات نہیں. اس طرح آپ کے ہو گئے 10 نمبر. چلے جی بھی آپ کا ریپڈ فائر وقت شروع ہوتا ہے. یور ٹائمز اسٹارٹ ناؤ. کس نبی کے بیٹے کے غم میں رونے سے آنکھوں کی بینائی چلی گئی تھی؟ حضرت یعقوب علیہ السلام. درست جواب. کس نبی کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں پھینک دیا تھا؟ یوسف علیہ السلام. درست جواب. فاٹا کس کا مخفف ہے؟ جہانگیر خان کا نام کس کھیل سے منسوب ہے؟
ترجمان القرآن کس صحابی کا لقب ہے؟ قرآن کو صحیح مخارج اور تلفظ سے پڑھنے والے علم کو کیا کہتے ہیں؟ قاری. ہاں علم کو کیا کہتے ہیں؟ مسجد نبی جس جگہ قائم ہوئی. ہاں تجوید درست جواب. اس کی قیمت کس نے ادا کی مسجد نبی کی جگہ کی؟ حضرت عثمان غنی. غلط جواب حضرت ابوبکر صدیق. اور اس طرح آپ نے ریپڈ فائر میں ایک ہی جواب دیا ہے میرا خیال. 3 دیے ہیں. او مائی گاڈ 3 جواب دیے بیک ٹو بیک. 3 جواب. تجوید بھی دیا ٹھیک ہے, شروع میں بھی 2 دیے. اوکے آل رائٹ. آپ کے ٹوٹل مارکس ہو گئے 60 ٹھیک ہے, اور آپ کے 10, اور آپ اس وقت ہیں 0 پر. اگر آپ نے جواب سارے صحیح دے دیے تو آپ جیت سکتے ہیں, لیکن آپ کے پاس چانس ہے. چلے جی آپ کا ریپڈ فائر کا وقت شروع ہوتا ہے اب. حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر مبارک کہاں واقع ہے؟ حضرت نوح علیہ السلام. ہاں کہاں؟ غلط. حضرت نوح علیہ السلام پر کتنے لوگ ایمان لائے؟ 40. درست جواب. بحرین کے خلاف کے دارالخلافے کا نام بتائیے. بابا فرید الدین. جی بابا غلط. بابا فرید الدین گنج شکر کا مزار کہاں واقع ہے؟ حضرت ابو بکر نے کس کو تدوین قرآن, اب کتنا لمبا ٹائم نہیں ہے بھائی جلدی بولیں. حضرت ابو بکر نے کس کو تدوین قرآن کمیٹی کے سربراہ کا منتخب فرمایا؟ اچھا ہجرت مدینہ کے بعد ایک اور سوال پوچھ لیتا ہوں, حضور نے کس کو قرآن کا پہلا معلم قرار دیا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم. ہاں استغفر اللہ. ایک جواب آپ نے دیا ہے, 2 جواب دیے. 40 افراد والا دیا تھا نہیں, ایک ہی جواب دیا ہے انہوں نے, ایک ہی جواب دیا, ایک جواب. چلے جی 10 نمبر آپ کے, 10 نمبر آپ کے, اور 60 نمبر آپ کے. ویژول راؤنڈ کے لیے ٹیمیں, پہلا ویژول آپ کے لیے, جبکہ بی کو ہرانا اب ناممکن ہے, لیکن چلیں ہم کہہ لیتے ہیں. جی میں سن چکا ہوں. آپ بتائیے یہ ویژول پہلا اے کے لیے دکھائیے جناب. بتائیے یہ کس مقام کی تصویر آپ کو دکھائی گئی؟ جی میں بتا دیتا ہوں, یہ فیصل آباد میں واقع ہے, مشہور گھر بھی آتا ہے اس کے نام, فیصل مسجد. شاباش, کیا بات ہے حضرت, کیا بات بیٹا, کمال ہو. آئیے ذرا گلے گلے, -1000. کیا بات, واہ واہ, زبردست, -1000. ایکسلنٹ, فینٹاسٹک, -1000. بریلینٹ. -1000. میں کہتا ہوں ایسے پرفارمرز ایسے پورے رمضان میں ایسی پرفارمنس دیکھی نہیں ہے. پوری زندگی میں نہیں دیکھی حضرت, پوری زندگی میں میں نے اپنی پوری زندگی میں. آؤٹسٹینڈنگ. فیصل مسجد, کیا بات ہے, گھنٹہ گھر کو فیصل مسجد. چلے نام بھی نہ بتاتے کوئی بات, لیکن ایک ہوتا ہے غلط, ایک ہوتا ہے انتہائی غلط, ایک ہوتا ہے سراسر غلط, سراسر غلط, سب سے خاص ترین درجہ وہ. چلیں جی ٹیم ہے, اگلا ویژول آپ کے لیے. بیٹا کوئی بات نہیں, یہ ہار جیت ہے اور مزاح ہے, اس کو دل پہ نہ لیں. بتائیے یہ کیا, یہ بھی آپ بتائیے. میں آپ کو بتاتا ہوں, پشاور میں ہے کالج ہے بڑا مشہور کالج ہے پشاور میں, پاکستان کا بڑا مشہور کالج. چلیں نہیں معلوم کوئی بات نہیں, اسلامیہ کالج ہے یہ پشاور. چلیں جی بی, 2 ویژولز آپ کے لیے. پہلا ویژول بی بتائیے. جی بتائیے یہ کون سا مقام ہے؟ نہیں یہ واقع, یہ مطلب اس سے زیادہ مشکل تھے. جب دیکھ لیا کہ اتنی کمزور ٹیم ہے تو بندہ ویژول ہی چینج کر لیتا ہے یار. تو انہوں نے کہا کہ میں نے تو تصویریں نکالی, مدرسے کے بچے بڑے شارپ ہوں گے, بریلینٹ ہوں گے, مجھے تھوڑا پتا تھا یہ تصویریں الٹا گلے پڑ جائیں گی. چلیں یہ کہاں پر ہے مسجد بھائی, یہ ہے کہاں پر مسجد؟ چلیں بہرحال یہ تو نہیں بتا پائیں گے, صحیح بات. جامع مسجد بونگ کہا جاتا ہے اس کو. چلیں جی اگلا ویژول آپ کے لیے بھی, دوبارہ بتائیے یہ کون سا مقام ہے؟ ہاں ماشاءاللہ کتنا غلط نام آپ لوگ بتا رہے ہیں. -10 آپ دونوں کے لیے بھی. جی ہاں شاباش, اب صحیح بتایا. آپ کے لیے 10 نمبر, آپ 0 پہ آ گئے سنی. چلیں بتائیے بی, پشاور میں مسجد ہے, مسجد میں خان بھی آتا ہے. پشاور میں تو خان ہی آتا ہے, خان ہی ہوتا ہے, مسجد میں بھی خان آتا ہے. ایک خان صاحب کے نام پر ہے مسجد. بتائیے. ایسا نہ ہو یہ بول دیں جی بی بی عمران خان نہ بول دیں یہ بھائی. مسجد کا نام ہے محبت خان, مسجد محبت خان پشاور. اگلا ویژول آپ کے لیے. جی سی, اگلا ویژول بتائیے یہ کون سا مقام ہے؟ سی. جی اس مسجد کے نام میں بھی خان آتا ہے, یہ لاہور میں مسجد. ہو پاکستان میں جو الیکشن جیت جاتا ہے وہ کیا بنتا ہے؟ وزیر خارجہ بنتا ہے. وہ وزیر خارجہ تو میرے خیال بلاول صاحب وزیر اعظم بندہ ہے. ہاں نہیں
वजीर आज़म। वज़ीर तो आज़म। मस्जिद का नाम क्या है? लाहौर की मस्जिद जिसमें खान भी आता है, इससे ज्यादा क्या बताऊं? मस्जिद वजीर खान नहीं बता सके आप, मस्जिद वजीर खान लाहौर। अगला विजुअल फिर आपके लिए, सैल्यूट है भाई, आप बच्चों को सैल्यूट है। अगला विजुअल आपके लिए, बताइए यार, अब तो इस बच्चे का दिल चाह रहा होगा उसके टॉप पे जाके खड़े होकर नीचे देखने का, क्योंकि आप जितना कर दिया ना बच्चों के साथ आप लोगों ने, ऐसे ऐसे विजुअल्स, तौबा जी। कौन सा? अच्छा, ये सखर में मीनार है एक बुजुर्ग का जी, शाह भी आता है इनके नाम में, हजरत मासूम शाह का मीनार। बहरहाल मुश्किल थे विजुअल्स, नो डाउट मुश्किल थे, कोई बात नहीं, उसमें अगर आप नहीं, लेकिन फैसल मस्जिद का जवाब नहीं है। चलें जी, मैं बताता चलूँ कि नेल्सन पेंट्स, जिनका कहना है कि रंग जिंदगी का, उनके गिफ्ट हैम्पर जाएंगे आपके साथ। उसके अलावा ब्लूम परफ्यूम हाउस की जानिब से, जिनका कहना है फ्रेग्रेंस फॉर एवरीवन, इनकी तरफ से गिफ्ट हैम्पर जाएंगे। एहसानुल कलाम का डिजिटल ई कुरान टीचर है, अगर आप में से कोई टीम जीतेगी फाइनल में तो हम उसे देंगे। और इसके अलावा फ्रेश वन, प्योरिटी एंड फ्रेशनेस, फ्रेश वन इज इंट्रोड्यूसिंग अ हाई क्वालिटी ड्रिंकिंग वाटर कमिंग सून एट योर डोर स्टेप। ताज़ा पानी पिए, पानी पर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए, पानी जिंदगी है। कुछ जी, जीता कौन है? मुफ्ती साहब, जो जीता वही सिकंदर और जो हारा हमारे लिए वो भी सिकंदर। चले जी, तीनों टीम्स ने कोई बात नहीं कोशिश की है, लेकिन बी टीम जो है माशाल्लाह वो आज जीत गई है, क्वालिफाई कर गए क्वार्टर फाइनल राउंड के लिए। लेकिन आई एम 100% श्योर कि अगर आप इसी तरह खेले तो अगले राउंड में आप बाहर हो जाएंगे, क्योंकि आगे की टीम्स अच्छी हैं। चले जी, तैयारी से आना है, ठीक है, कोई बात नहीं, बेस्ट ऑफ लक भाई। मुकाबले में हार जीत होती है और हम आपस में मजाक कर रहे हैं, कोई दिल पे लेने वाली बात नहीं है। आप बच्चे बहुत अच्छे हो, यहाँ तक पहुंचे हो तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ है आप में, तो आप यहाँ आए हो। 60 नंबर वाली टीम पहली मरतबा जीती है, क्योंकि हमेशा जो स्कोर कर रहे हैं वो 100 प्लस कर रहे हैं। आज बहरहाल कमजोर रहा मुकाबला, लेकिन कोई बात नहीं। इस मुकाबले से उलमाए किराम और फकीर को इजाजत दीजिए, बच्चों को भी इजाजत दीजिए। इंशाअल्लाह एक छोटा सा ब्रेक होगा, ब्रेक के बाद चांद और तारे। जितना हमारा उतना तुम्हारा शान रमजान।